बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। NAN24 न्यूज़ HD के साथ मैं हूँ अरीज हबीब। नजर डालते हैं आज की हेडलाइंस पर। हम एहतजाज करते हैं इंसाफ के लिए। इंसाफ चाहिए, इंसाफ इन लोगों के साथ जुल्म हो रहा है और पूरे अहले जुल्म के बस्ती को खिलाफ पता है, आवाज, गाँव को पता है। इंसाफ चाहिए, इंसाफ जुल्म के। सबसे पहले आपको शकरगढ़ से अपडेट करते चले। सुहावरा गांव तहसील शकरगढ़ में शमीम अख्तर, बेवा जाफर हुसैन, छोटे यतीम बच्चों और देवरानी नासिया बेगम, जोजा मोहम्मद अरशद को गांव के बाअसर अफराद मोहम्मद रफीक, मोहम्मद फारूक और मुनीर अहमद वगैरह ने घर के अंदर दाखिल होकर असलहा के जोर पर बेमाना तशद्दुद का निशाना बना डाला। गांव के लोग मुलजिमान की मिन्नत समाजत करते रहे, लेकिन उन्होंने किसी की न मानी और घर से बाहर सामान फेंक दिया। 15 पर कॉल भी की, पुलिस आई और मौका देख कर चली गई। तकरीबन 7 से 8 दिन हो गए। मुतअद्दिद बार थाना सज शकरगढ़ पुलिस वालों के पास जा चुके हैं, लेकिन अभी तक कोई भी कार्रवाई नहीं की गई। शमीम अख्तर और गांव के लोगों का कहना है कि मुलजिमान बाअस्र हैं, कब्जा माफिया हैं और मनशरात फरोश हैं। इनको सियासी पुष्टपनाही हासिल है और हमें धमकियां भी दे रहे हैं। शमीम अख्तर, नासिया बेगम, यतीम बच्चों और गांव के बुजुर्ग लोगों की वज़ीर आज़म पाकिस्तान, वज़ीर आला पंजाब, आर्मी चीफ, DCO नारवाल और DPO नारवाल से अपील है कि इन यतीम बच्चों को इंसाफ फराहम किया जाए। हम इस वक्त तहसील शकरगढ़ की सदर थाने की हदूद में सावड़ा गांव में मौजूद हैं। यहाँ आज हवा की बेटी के साथ एक बेईमाना तशद्दुद किया गया और जुल्म किया गया। आइए नाज़रीन, उनकी ही जानी जानते हैं, उनकी ही आवाज़ से सुनते हैं कि क्या उनके साथ जुल्म किया और किन लोगों ने किया और क्यों ये अमल किया उन्होंने। जी, क्या नाम है आपका? मेरा नाम शमीम। ये क्या हुआ आपके साथ? ये मेरे साथ इन्होंने कीता हमला मेरे ते कीता। मेरा कमरा गिरा छड़िया। पहला दुबारा कराइया ना, बाद च कमरा कराया। मैं आई हाँ इत्थे, मैं उन्होंने कहा एक मनीर है ते एक फरूक है। मैं उन्होंने कहा भी ये मेरा कमरा ना कराओ, मेरे छोटे छोटे बच्चे यतीम बच्चे ने, मैं कित्थे जावांगी लैके ना। वो कहता नहीं, उन्हें मैनू धक्के मार के बाहर कर दिता। मेरे बच्चियां दे भी मारी, एक बच्ची मेरी उस दिन दी उठदी नहीं पई। मैं की करा? मेरे तुहाडे अगे अपील है, वज़ीर आज़म दे अगे अपील है भी मेरी कोई मदद करो, मेरे ते उसने साफ करो। आ मेरे बच्चे छोटे छोटे, मैं कित्थे लैके जावां? जे मैं अपने भरावां कोल कित्थे जावां? भरा भी गरीब, किदे कोल जावां? मैनूं दसो। कोई एक दिन रखेगा, 2 दिन रखेगा, मैनूं कौन रखे? मैनूं सड़क ते फेंक दिता उन्हें, मैनूं इस जगह च आन ही नहीं दिंदा। मैनूं दसो मैं कित्थे जावां? जी, आपने पुलिस दरखास्त दी है आपने? हाँ जी, देई 15 पे कॉल चलाई थी आपने? चलाई। क्या उन्होंने किया आपके साथ? कोई आपकी रसवाई हुई है, कोई दादरस्ती की है उन्होंने? उन्होंने कि मैं गई सी उत्थे, वो भी गेदे सी ते उन्होंने कही है भी तुसीं उत्थे अपने घर जाओ ते अपने जो भी हुंदा। मैं परसों बच्चे छोटे छोटे लैके ते इत्थे रूड़े राड़ी इकट्ठे करन डई आं। उन्होंने फिर मेरे ते हमला कर दिता। नाल कार आई है, नाल मोटरसाइकिल आईयां ने। उन्होंने इन्ना क मेरे बच्चों नूं मारिया। मेरे भाई ने अकल साहब होनी ऐ मैनूं छडान गए ना, इन्हां नूं भी बहुत मारिया। ऐ मेरी दरानी है। कौन लोग हैं वो? फरूक है एक मनीर है ते एक नसीर है। मेरे साथ ये हुआ कि उन लोगों ने, मैं अकेली थी, उन अकेले देख के मुझे मेरा जबरदस्ती करने की कोशिश की। मेरा बहुत ज्यादती की उन लोगों ने, बहुत बुरा भला किया, मुझे गालियां निकालियां देखें दी और उन्होंने वो बहुत और धमकी दे के गए। नहीं चाहिए इन बच्चों के लिए, यतीमों के लिए इंसाफ चाहिए। अगर वज़ीर आला साहब आप इन यतीमों को इंसाफ नहीं दे सकते तो फिर आप किसी तहरीक इंसाफ का या किसी इंसाफ का नारा नहीं लगा सकते। NAN24 न्यूज़ क्राइम रिपोर्टर डिस्ट्रिक्ट नारोवाल, पुराना इमरान। नारवाल से हमारे नुमाइंदा अली उस्मान की रिपोर्ट के मुताबिक सिविल और सेशन कोर्ट शकरगढ़ में सहूलत सेंटर का बाकायदा आगाज कर दिया गया। फौरी और सस्ता इंसाफ की फराहमी में हाल हर रुकावट दूर करेंगे डिस्ट्रिक्ट सेशन जज नारवाल सैयद अली इमरान शाह। मजीद कहा कि अदालत आलिया लाहौर हाई कोर्ट के अहकामात के मुताबिक सहूलत सेंटर बनाए गए हैं। मजीद कहा कि जज ना बोले बल्कि किया गया फैसला बोले कि इंसाफ हो रहा है। इस मौका पर पुलिस के चाको चौबंद दस्ते की जानिब से डिस्ट्रिक्ट सेशन जज नारोवाल सैयद अली इमरान शाह को सलामी भी पेश की गई। टंडोला यार से मजीद अपडेट करते चले। ईमान दस्तरखान टंडोला यार में सजाया गया, जहां मखलूक खुदा एक वक्त का खाना खा रही है।
ٹنڈولا ہیار سے مزید اپڈیٹ کرتے چلیں. ٹنڈولا ہیار کے مہمان نے خصوصی مسلم لیگ نون کے سابق صوبائی نائب صدر سید عبدالغفور شاہ کو ایمان دسترخوان کی ٹیم یادگار شیلڈز دے رہی ہیں. ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر 1 ٹنڈولا ہیار عبدالحفیظ لغاری کی آج ضلع ٹنڈولا ہیار میں 12 ربیع الاول جشن عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا دن عقیدت و احترام کے ساتھ منانے کے سلسلے میں انتظامات کا جائزہ لینے کے متعلق کانفرنس ہال ڈپٹی کمشنر آفس میں منعقدہ ایک اعلیٰ سطحی اجلاس کی صدارت. کہا کہ اجلاس میں مختلف مکتبہ فکر کے علماء کرام، ایس ایس پی ٹنڈولا ہیار رخسار احمد کھاور، ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر 2 ٹنڈولا ہیار اختر علی شیخ، اسسٹنٹ کمشنر جھنڈومری شہزاد عمیر اور دیگر تمام متعلقہ محکموں کے ضلعی افسران نے شرکت کی. ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر 1 ٹنڈولا ہیار عبدالحفیظ لغاری نے اجلاس سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ ماہ ربیع الاول وہ مبارک و مقدس مہینہ ہے جس میں محسن انسانیت خاتم المرسلین حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ولادت باسعادت ہوئی. محکمہ بلدیہ کے عملداروں کو ہدایات بھی جاری کی کہ جشن عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے سلسلے میں منعقد ہونے والے جلوسوں کے مقامات اور جلوسوں کے راستوں پر صفائی ستھرائی کے خاص انتظامات کیے جائیں. مزید اپڈیٹ کرتے چلیں. بجلی کے 27 شہری اور دکاندار روڈز پر نکل آئے. چمبڑ روڈ کے رہائشی 4 روز سے بجلی کی بندش کے خلاف ہیسکو کے خلاف روڈز پر نکل آئے. ٹائر نظر آتش کر کے چمبڑ روڈ بند کر کے احتجاجی مظاہرہ کیا گیا اور ہیسکو انتظامیہ کے خلاف سخت نعرے بازی بھی کی گئی. ٹنڈولا ہیار میں 25 سالہ شیربانو ماچھی کی خودکشی کے بارے میں والد ارباب ماچھی اور بھائی کی میڈیا سے گفتگو. کہا کہ گھریلو تنازع کے سبب بیٹی نے خود ہی گلا کاٹ کر زندگی کا خاتمہ کر لیا. اہل خانہ نے نصرپور پولیس کو اطلاع دی. پولیس نے جائے واردات پر پہنچ کر لاش کو اپنی تحویل میں لے کر قانونی کارروائی کے لیے سول ہسپتال ٹنڈولا ہیار منتقل کر دیا. نیشنل پریس کلب ٹنڈولا ہیار کے صدر آصف رضا خانزادہ کی ایمان دسترخوان پر لنگر کرنے کے بعد میڈیا سے گفتگو. کہا کہ انسانیت کی خدمت سے ہی جنت ملتی ہے اور انسانیت کی خدمت ہی کے سبب ایمان دسترخوان کے ذریعے مخلوق خدا کی خدمت کر کے ایمان دسترخوان کی ٹیم اس کار خیر میں معاون کا کردار ادا کرنا بھی جنت کے حقدار ہیں. ایم این اے جویریہ ظفر آہر نے یونین کونسل نمبر 14 MB تحصیل قائد آباد ضلع خوشاب میں لٹریسی سینٹر کا افتتاح کر دیا. افتتاحی تقریب کی مہمان خصوصی ایم این اے جویریہ ظفر آہر تھی جنہوں نے فیتا کاٹ کر لٹریسی سینٹر کا باقاعدہ افتتاح کیا اور خطاب کرتے ہوئے حاضرین سے کہا کہ جہالت اور پسماندگی کا خاتمہ بنیادی اور معیاری تعلیم کی فراہمی کے بغیر ممکن ہی نہیں. ایم پی خوشاب ساشتہ آہر کی 2.5 ماہ میں ہاتھ سے پورا قرآن پاک لکھنے کی سعادت حاصل کرنے والے محمد نعیم یاد کے گھر آمد. محترمہ نے نہایت عقیدت کے ساتھ قرآن مجید کی زیارت کی اور نعیم یاد کو احسن کام سر انجام دینے پر پھولوں کا گلدستہ بھی پیش کیا. ڈپٹی کمشنر خوشاب محمد حمزہ سالک از خود فیلڈ میں متحرک. پرائس انسپیکشن کے حوالے سے جہاباد کے مین بازاروں اور سہولت بازاروں کا اچانک وزٹ کیا. اس موقع پر ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر ریونیو نوید احمد بھی ان کے ساتھ موجود تھے. ڈپٹی کمشنر نے مختلف دکانوں، سٹورز، پھلوں، سبزیوں، دودھ، دہی اور گوشت کے سٹالز پر لگائے گئے اشیاء کی کوالٹی، قیمتوں اور نرخ نامے کا جائزہ لیا اور خلاف ورزی کرنے والے دکانداروں کو بھاری جرمانے کیے اور درجنوں دکانوں کو بھی سیل کیا. ڈی آئی جی ٹریفک پنجاب لاہور سہیل اختر سخیرہ کے احکامات کی روشنی میں ڈسٹرکٹ پولیس آفیسر خوشاب محمد نوید کی خصوصی ہدایات پر اور ڈسٹرکٹ ٹریفک پولیس آفیسر نیلوفر حیات کی زیر نگرانی ٹریفک ایجوکیشن ونگ ٹریفک پولیس خوشاب کے انچارج مہر رفیق احمد سب انسپیکٹر نے گورنمنٹ ایسوسیٹ کالج آف کامرس جہاباد میں بچوں کو روڈ سیفٹی، ہیلمٹ کے استعمال اور ٹریفک قوانین کے متعلق حفاظتی اقدامات کیے جانے کی اہمیت اور افادیت پر لیکچر دیا.
नाज़रीन, आपको मज़ीद अपडेट करते चलें। घरेलू रंजिश पर खुशाब में नौजवान ने अपना गला काट दिया। रेस्क्यू 1112 की टीम मौका पर पहुंच गई। जीओ रेस्क्यू हाफिज अब्दुल रशीद लवाहकीन के मुताबिक लियाकत खान ने अपना गला तेज धार आले से काटा। वाकया मोहल्ला बलोचा वाला खुशाब में पेश आया। रेस्क्यू 1112 टीम ने जख्मी को फर्स्ट एड देते हुए DHQ अस्पताल मुंतकिल कर दिया। जख्मी होने वाला 48 साला लियाकत खान मोहल्ला बलोचा वाला का रहायशी बताया जाता है। टाइगर्स फोर्स टीम खुशाब कप्तान मुहिब हुसैन भट्टी, सीनियर मेंबरान फजल अब्बास शाह और डॉक्टर इमाम बख्श ने पनाहगाह डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर अस्पताल जहाराबाद का विजिट किया, जहां पर आवाम को पहले सहूलियात ज्यादा दी जा रही थी, जबकि अब सहूलियात में कमी हो गई है। हुसैन भट्टी ने इंतजामिया से दरख्वास्त की है कि वो पनाहगाह में आने वाले मुसाफिरों को तमाम सहूलियात फ्राहम करें। मजीद अपडेट करते चलें। लाड़काना से बिलावल का शहर, ये पुलिस गर्दी नहीं तो और क्या है। लाड़काना पुलिस वाले जंगल में जाकर डाकुओं से मुकाबला करने की बजाय शायद खुद ही शराब पीकर शहरियों के घरों में घुसने की कोशिश कर रहे हैं और कहते हैं कि शराबियों के खिलाफ कार्रवाई कर रहे हैं। मुकाबला और मुजाहमत बच्चों और खवातीन रो पड़े, जबकि पुलिस की फायरिंग में औरतें जख्मी हो गईं। रेस्क्यू 1112 के कंट्रोल रूम में कॉल मौसूल हुई कि बदोमली के पास MR लिंक नहर के किनारे एक शख्स का कुछ सामान, जिसमें उसका मोबाइल, जूते और स्टेथोस्कोप था, मिले हैं। हमें शक है कि ये शख्स नहर में डूब गया है। कॉलर के मुताबिक किसी ने भी उस शख्स को नहर में डूबते हुए नहीं देखा। कॉल मौसूल होते ही नारावाल स्टेशन से स्पेशल वाटर रेस्क्यू टीम, रेस्क्यू व्हीकल और एम्बुलेंस के साथ हादसा पर भेज दी गई। वाटर रेस्क्यू टीम ने डिस्ट्रिक्ट इमरजेंसी ऑफिसर इंजीनियर अदनान नवाज की जेर निगरानी सर्च ऑपरेशन शुरू कर दिया। अमजद परवेज वल्द खालिद परवेज उम्र 36 साल गांव बदोमली की तलाश शुरू कर दी गई। लियाकतपुर के नवाही इलाका तरंडा गोरगेज में कब्जा ग्रुप मुतहरिक आए रोज कब्रिस्तान की जमीन पर कब्जा होने लगा। कब्जा ग्रुप के अरकान मोहम्मद सादिक, मोहम्मद आशिक, मोहम्मद राशिद और मोहम्मद साबिर कब्रिस्तान ने अराजी पर कब्जा कर लिया। हाल ही में वहां पर कब्रिस्तान की हदूद में दीवार तामीर की गई। कब्जा ग्रुप के खिलाफ इलाका मकीन सरापा एहतजाज। इलाका मकीनों का कहना है कि कब्जा माफिया सरगर्म और इंतजामिया बेबस दिखाई देती है। इलाका मकीनों ने एहतजाज करते हुए DC रहीम यार खान और कमिश्नर बहावलपुर से अपील की है कि फिलफौर कब्रिस्तान से कब्जा वागजार करवा कर कब्जा ग्रुप के खिलाफ कार्रवाई की जाए। मैं मोहम्मद जावेद बात कर रहा हूँ, तरंडा गुरगेज से बस्ती पुन हो रहे हैं। ये लोग जो हैं कब्रिस्तान में ऐसी दीवार दिए जा रहे हैं, इनको मना भी किया है फिर भी ये लोग नहीं मान रहे। कौन लोग हैं जो कब्रिस्तान? ये पुमार हैं, नहीं हैं। ये कह रहे हैं हमारी दीवार तोड़वा के देखो फिर हम मानेंगे आपको। कौन लोग हैं, नाम बताओ। ये मोहम्मद सादिक और मोहम्मद इकबाल का बेटा है मोहम्मद नईम और मोहम्मद आशिक, ये लोग हैं। मोहम्मद आशिक हुसैन और मोहम्मद सादिक हुसैन और इकबाल हुसैन और उसका बेटा नईम। मंडी बहाउद्दीन से मजीद अपडेट करते चलें। अहले इलाका सरापा एहतजाज। कहा कि मंडी बहाउद्दीन पंजाब का वाहिद बदकिस्मत जिला होगा जहां ट्रैफिक कंट्रोल करने के लिए न किसी चौक में सिंगल और अंदरून शहर समेत अहम चौराहों पर बेहंगम ट्रैफिक की वजह से आवाम को शदीद मुश्किलात का सामना है। शहरियों को ट्रैफिक पुलिस ने कमसन बच्चों और अनारी ड्राइवरों के हवाले कर दिया जो खतरनाक हादसात में कीमती जानों से खेलने में मसरूफ हैं। मजीद कहा कि मंडी बहाउद्दीन को 30 साल कबल जिला की हैसियत तो मिल गई, लेकिन अरबाब इख्तियार ने इसके मसाइल पर तवज्जो ही न दी। हर दौर में आवाम को सब्ज बाग दिखाकर वोट हासिल करके इनके मसाइल में धकेलते रहे। 30 सालों के दौरान ट्रैफिक सिग्नल तक किसी चौक में नस्ब ना हो सका, जिसके बायस बेहंगम ट्रैफिक का हर चौक में और अहम बाजारों में जैम रहना मामूल बन गया है। शहरियों ने वज़ीर-ए-आला पंजाब पुलिस के आला हुकाम से मुतालबा करते हुए ट्रैफिक के निज़ाम में इस्लाहात और नाअहल अमला को फौरी तौर पर मुअत्तल करके अवामी मुहाफ़िज़ ट्रैफिक पुलिस एहलकारों को तैनात करने का मुतालबा किया है ताकि कीमती इंसानी जानों का तहफ़्फ़ुज़ यकीनी बनाया जा सके।
محلہ عیدگاہ ہسرو میں بجلی کے ساتھ ساتھ گیس کی لوڈ شیڈنگ کا بھی سنگین مسئلہ، عوام شدید پریشان، انتظامیہ سے تعاون کی بھی اپیل۔ میں سوشل میڈیا ایڈوائزر صدیق جدون عرض کرنا یہ ملا عیدگاہ میں اس ٹائم تے کھلوتا تے اتنے میرے کافی ملا عیدگاہ کے جڑے لوگ نے اور وہ میرے کول موجود نے تو دیکھو بجلی کوئی نہیں، بجلی اور گیس نہیں ہونی، تو اس واسطے ذرا انہوں کو پوچھنے سب تو پہلے میں معاذ خان صاحب تو ذرا بجلی کے بارے میں کی رپورٹ۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ صدیق صاحب بہت تڑا مسئلہ پہ چلنا ہے، بلکہ بجلی وینی نال گیس بھی چلی ہوئی نہیں، اس وجہ بہت ہی مشکلات کا سامنا کرنا پڑا، صرف ساڑھے محلے ویسے نہیں پورے حضروں سے بہت ہی مشکلات کا سامنا ہی والا۔ تو یہ کام ہو رہا ہے جی صدیق صاحب بہت سے مطلب کام آج بجلی ہے ہی نہیں، آنی ہی وینی نال تندورت ہے وینے انہیں نخرے وقت چائے پہ ہونے جی ماس بجلی تو پہلے بھی وینی آئی بجلی ٹھیک ہے، ہوں تو گیس بھی نال وینی پی یہ کچھ عجیب جہا ڈرامہ لگ گیا نا ہوں تو مہربانی کر کے جڑا گیس کا مسئلہ یہ حل کر چھوڑو۔ جہلم سے مزید اپڈیٹ کرتے چلیں۔ وفاقی وزیر اطلاعات فواد چودھری نے حلقہ کی عوام کو خوشخبری سنا دی۔ پنڈ دادن خان تا جہلم دو رویہ روڈ کا ٹینڈر ہو گیا، تمام لوازمات پورے ہو کر ڈبے کر دیے گئے اور FWO کو ٹھیکہ دے دیا گیا۔ FWO اسی ماہ کام شروع کر دے گا۔ مزید کہا کہ 16 ارب کی لاگت سے یہ منصوبہ 3 سال میں مکمل ہوگا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سب سے پہلے تو میں جیلم کے لوگوں کو یہ خوشخبری دینا چاہتا ہوں کہ للہ سے جو جیلم یا جیلم سے للہ جو ڈول کیریج وے ہے اس کی جو تمام فارمیلٹیز ہیں وہ مکمل ہو گئی ہیں۔ FWO کو اس کا ٹھیکہ جو ہے وہ دے دیا گیا ہے اور اب FWO انشاءاللہ موبلائز ہو رہی ہے اور مجھے امید ہے کہ اسی مہینے میں اس کا کام جو ہے وہ آن گراؤنڈ شروع ہو جائے گا۔ اور اس میں جو 2 سیکشنز ہیں للہ سے پنڈ دادن خان اور دوسرا سنگوئی سے مصری موڑ جو زیادہ خراب سیکشنز ہیں، یہ انشاءاللہ میں نے ریکویسٹ کی ہے کہ اگلے سال کے پہلے جو کوارٹر ہے اس میں ہمیں یہ مکمل کر دیں تاکہ باقی جو ہے وہ کام چلتا رہے گا۔ یہ تقریباً اس وقت 16 ارب روپے کا پروجیکٹ ہے، 116 کلومیٹر لمبی یہ سڑک ہوگی۔ اس سے جو کشمیر کی ساری ٹریفک ہے وہ بھی اسی روڈ کے اوپر ڈائیورٹ ہو جائے گی، ان کو لاہور یا پنڈی نہیں جانا پڑے گا آگے فیصل آباد، ملتان یا کراچی جانے کے لیے۔ تو یہ ایک بہت بڑا انقلاب ہوگا اس یہ جو ڈول کیریج وے ہے۔ لیاقت پور نیشنل ہائی وے روڈ ترنڈا محمد پناہ قاسم سرجیکل ہسپتال کے قریب حادثہ، تیز رفتار مزدہ نے پیدل چلتے ہوئے نوجوان کو کچل ڈالا۔ 18 سالہ نوجوان موقع پر ہی جاں بحق ہو گیا۔ جاں بحق نوجوان کی شناخت محمد صدیق ولد محمد ناظم کے نام سے ہوئی۔ جاں بحق ہونے والا نوجوان ڈیرہ نواب احمد پور شرقیہ کا رہائشی بتایا جاتا ہے۔ نامعلوم مزدہ ڈرائیور موقع سے فرار۔ مزدے کو مقامی پولیس نے اپنی تحویل میں لے کر مزید کارروائی کا آغاز کر دیا۔ خانپور سے آپ کو آگاہ کرتے چلیں، جہاں پر سابق ناظم یونین کونسل معین آباد راجہ ایوب الرحمان ایڈوکیٹ کی اہلیہ راجہ محمد وقاص کی ہمشیرہ کچھ روز قبل وفات پا گئی تھی، جن کی روح کو احصال ثواب کی غرض سے گلشن اقبال میں دعائیہ تقریب و خیرات کا اہتمام کیا گیا، جس میں صدر پریس کلب خانپور جام فیاض لاڑ، سابق صدر پریس کلب خانپور محمد اشرف مغل اور دیگر افراد نے شرکت کی۔ معروف مذہبی اسکالر عالم دین مولانا قاری عبدالکریم ندیم نے خطاب کیا اور دعا کی۔ قدرتی آفات سے متعلق آگاہی اور سانحات کے شہیدوں کو خراج عقیدت پیش کرنے کے سانحات کے قومی دن کے موقع پر ریسکیو 1112 ناروال کے زیر اہتمام سیمینار اور واک کا انعقاد سینٹرل اسٹیشن پر کیا گیا۔ سیمینار سے خطاب کرتے ہوئے ڈسٹرکٹ ایمرجنسی آفیسر انجینئر عدنان نواز نے کہا کہ ہم مختلف سانحات میں شہید ہونے والوں کو خراج عقیدت پیش کرتے ہیں، جبکہ قدرتی آفات و سانحات کے ناقابل تلافی نقصان پر متاثرہ خاندانوں کے ساتھ اظہار یکجہتی بھی کرتے ہیں۔
خانپور سے مزید اپڈیٹ کرتے چلیں. خانپور میں مردہ بکرے کا گوشت مہنگے داموں فروخت کرنے پر قصاب اور فروخت کرنے والے ملزم گرفتار، مقدمات درج. تفصیلات کے مطابق مدنی بازار کے رہائشی محمد حنیف ولد فقیر محمد قمرائی نے مردہ بکرے صدر بازار کے قصاب محمد عرفان ولد محمد رمضان قوم بھٹا کو فروخت کیا. قصاب محمد عرفان سرعام مردہ گوشت فروخت کر رہا تھا. مردہ بکرے کو ذبح کرتے ہوئے اور قصاب کو ملزم کے گھر سے مردہ بکرے لے جاتے ہوئے ویڈیو منظر عام پر آنے کے بعد سینئر ویٹرنری آفیسر فیروزہ ڈاکٹر محمد رمضان اور پولیس تھانہ پکالارا نے چھاپہ مار کر مردہ گوشت برآمد کر لیا، جبکہ ملزمان کے خلاف مقدمات بھی درج کر لیے گئے. ناروال سے ہمارے نمائندہ علی عثمان کی رپورٹ کے مطابق تحصیل شکر گڑھ تھانہ سٹی کے علاقے محلہ منظور کالونی میں اوباش نوجوان کی شادی شدہ خاتون سے گن پوائنٹ پر زیادتی. عورت کی چیخو پکار سن کر اہل محلہ جمع ہو گئے. ملزمان موقع سے فرار. خاتون کی مدیت میں زنا بالجبر کا مقدمہ بھی درج کر لیا گیا. ابتدائی میڈیکل چیک اپ میں خاتون کے ساتھ زیادتی ثابت ہو گئی. پولیس کے مطابق ملزمان کی گرفتاری کے لیے چھاپے مارے جا رہے ہیں اور ملزمان کو جلد گرفتار کر لیا جائے گا. نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی. مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے NAN 24 نیوز HD، کیونکہ ہم پہنچاتے ہیں ہر خبر امن کے ساتھ.